नमस्कार दर्शकों, लाइव टाइम सीरीज में आपका स्वागत है। ईद की सभी को मुबारकबाद। शिमला में ईद के मौके पर यहाँ पर शिमला के लुधुभट्टा मैदान में मुस्लिम समुदाय के लोग ईद की नमाज अदा कर रहे हैं। और हम आपको बता दें, शिमला के
میں عیدگاہ میں 10 بجے بالگنج مسجد جامع مسجد میں 10:30 بجے یہ نماز عطا کی جائے گی. آج پورے وشو بھر میں عید منائی جا رہی ہے. اور یہ عید کیوں منائی جاتی ہے تو ہم آپ کو بتا دیں, مکہ سے محمد پیغمبر کے پرواز کے بعد پوتر شہر مدینہ میں عید الفطر کا اتسو شروع ہوا ہے. اور یہ مانا جاتا ہے کہ پیغمبر حضرت محمد نے بدر کی لڑائی میں جو جیت حاصل کی تھی, اس جیت کی خوشی نے سب کا منہ میٹھا کروایا. اسی دن سے یہ میٹھی عید منائی جاتی ہے. عید کی نماز عطا کرنے کے بعد سب ایک دوسرے کو یہاں پر مبارکباد دیتے ہیں اور منہ میٹھا کرواتے ہیں. Allah
بس تھوڑی دیر میں ہے کچھ پتہ نہیں ٹھیک ہے درشکوں ایک بار آپ کو سبھی کو عید اور تیسرے نوراتر کی ہاردک شبھ کامنائیں شملہ کے رلو بٹا سے ہم نے عید کی نماز کی سیدھی تصویریں آپ کے ساتھ ساجا کی اب ہمیں اجازت دیجئے پھر ملیں گے نئی خبر نئی جانکاری کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت دیجئے دھنیواد Thank you.